السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ حروب کے حوالے سے جو نئے نظام پر بات ہو رہی ہے، اس پر یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ دوستوں کا بہت شکریہ کہ کئی دنوں بعد میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ آپ دوستوں کے نے میسج کیے تھے کہ عمر بھائی کہاں پر غائب ہو، تو اس کے لیے آپ سب دوستوں کا شکریہ۔ دیکھیے دوستو، انشاءاللہ میں کنٹینیو میں ویڈیوز بناؤں گا اس اکاؤنٹ پر۔ دیکھیے دوستو، آپ کو پتہ ہے کہ کل 1 ستمبر ہے، اور بہت سے لوگوں نے اس پہ ویڈیو بنائے ہیں کہ حروب کے حوالے سے نیا نظام آ گیا ہے، اور جن کے حروب ہیں وہ نقل کفالت کر سکتے ہیں یا اپنے ملک جا کر وہاں پر دوسرے ویزے پر آ سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے دوستو، ہمارا دعا ہے اللہ رب العالمین سے، کوئی بھی نظام آفیشلی طور پر کوئی بھی اعلان نہیں ہوا ہے۔ دیکھیے دوستو، کوئی بھی آفیشلی طور پر اس حوالے سے کوئی بھی اعلان ہوگا تو سب سے پہلے میں آپ دوستوں کے ساتھ انشاءاللہ ویڈیو بنا کر اس کے ثبوت پیش کروں گا۔ اس لیے فی الحال آپ لوگوں نے کسی کو بھی پیسے نہیں دینے ہیں، ورنہ آپ لوگوں کے پیسے ڈوب جائیں گے۔ اس حوالے سے کوئی بھی آفیشلی طور پر اعلان نہیں ہوا ہے، جیسے کوئی اعلان ہوگا دوستو تو انشاءاللہ میں آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔